बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक तरफ हुकूमत बहुत ज़्यादा कोशिशें कर रही है कि किसी तरह से आईनी तरमीम ला सके और अदलिया को, जजेस को कंट्रोल कर सके। वो 6 जजेस जिन्होंने ख़त लिखा, मुदाखलत की बात की, उनको काबू किया जा सके, उनको ग़ुलाम बनाया जा सके। इसी दौरान में हुकूमत को बड़े झटके लग गए हैं, बड़ी बड़ी ख़बरें सामने आ गई हैं और वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि हुकूमत को इसमें नाकामी होगी बहुत बुरे तरीके से। बात यह है कि हुकूमत ये चाहती है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को साथ मिलाया जाए और उनके ज़रिए ये तरमीम कर दी जाए। किसी को 20 करोड़ रुपए दिए जाएं, क्योंकि तहरीक इंसाफ के लोग ये कह रहे हैं कि या तो 20 करोड़ रुपए ले लो, ये हमें कहा जा रहा है, या फिर अपनी बहन बेटियों का अगवा करवा लो, ख़वातीन को लापता कर देंगे। ऑनबास पपी ने इस तरह की बातें की हैं और कुछ लोग ये भी हो सकता है कि पैसे लेकर ही मान जाएं। ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन इसमें जनाब हसनात मलिक साहब सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, उन्होंने बड़ी खबर दे दी है। अब तक उनकी शायद ही कोई खबर गलत साबित हुई हो। उनका ये कहना है कि 63A की क्लॉज लग जाएगी, डिफेक्शन क्लॉज लग जाएगी। अब इसकी एक वजह शायद ये नजर आती है कि ये लोग, यानी 39 लोगों को तो खुद इलेक्शन कमीशन ने कहा कि तहरीक इंसाफ के लोग हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि आपने बल्ले का निशान छीनने के बाद तहरीक इंसाफ को माइनस कर दिया। तहरीक इंसाफ के लोग थे, आपने उनको मखसूस नशिस्तें नहीं दी। तो जो लोग पहले जमा करवा चुके उनको तो आप माने तहरीक इंसाफ का, और बाकी को 15 दिन दिए कि वो अपना बयान हल्फी दे दें। वो उन्होंने इलेक्शन कमीशन में दे दिया था। अब उनके अगर वोट डलवाए जाते हैं तो उन पर भी डिफेक्शन क्लॉज लग जाएगी, क्योंकि वो कह चुके हैं कि हम तहरीक इंसाफ के हैं। तो लिहाजा अब एक तो इंतजार हो रहा है तफसीली फैसले का। तफसीली फैसला आएगा, उसमें भी चीजें वाजे हो जाएंगी और उसमें जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट का बड़ा वाजे फैसला है कि सारे तहरीक इंसाफ के हैं, इनको तहरीक इंसाफ का मानकर इनकी मखसूस नशिस्तें दी जाएं। तो तफसीली फैसला आने से पहले अगर आईनी तरमीम आती भी है तो वो उड़ जाएगी। दूसरा ये कि क्या अदलिया अपनी आज़ादी पर कॉम्प्रोमाइज़ करेगी? हरगिज़ नहीं, ये नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर जी 2 अक्सरियत हमने ले लिया, हम आईन में तरमीम कर रहे हैं कि अब अदलिया हमारी गुलाम होगी या इस तरह से हम जज लगाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, तो अदलिया में ये केस तो जाएगा ही जाएगा, तो अदलिया से ये उड़ जाएगा। उसकी वजह यह है कि माज़ी में हमने देखा है कि इस तरह की आईनी तरमीम नहीं हो सकती जो इंसानी हकूक़ के खिलाफ हो। अब क्या ये पार्लियामेंट कह दे कि हमने 2 अक्सरियत से ये कह दिया है कि जजेस अब गुलाम होंगे या अदलिया हमारे कंट्रोल में रहेगी, कौन जज चीफ जस्टिस बनेगा कौन नहीं, हम फैसला करेंगे, जजेस हम लगाएंगे, हुकूमत लगाएगी। तो फिर क्या वो ये कह सकते हैं कि पार्लियामेंट 5 साल नहीं 10 साल के लिए होगी, कि ये जो हुकूमत है 2 अक्सरियत हमने कह दिया, अब इलेक्शन 10 साल बाद, 15 साल बाद या 20 साल बाद होंगे, या शहबाज शरीफ ताहयात रहेंगे वज़ीर आज़म। क्या ये कानून साजी ये कर सकते हैं? नहीं हो सकती। तो लिहाजा अदलिया में भी इस चीज़ को देखा जा रहा है कि ये अगर समझ रहे हैं कि मंसूर अली शाह का रास्ता रोका जा रहा है, तो फिर पूरी की पूरी अदलिया को गुलाम होना पड़ेगा और नीयत भी देखी जाएगी कि किस नीयत से, आज ये किस नीयत से ये आईनी तरमीम कर रहे हैं। फिर मैंने इस तरह अर्ज़ किया कि पहले ही इनके लिए मुश्किल है कि नंबर गेम पूरी कर सकें बगैर इसके कि लोटों को साथ मिलाए या उनको तोड़े बगैर, और अगर मिलाएंगे तो उसमें ये आ जाएगा ये तो तहरीक इंसाफ के लोग थे, आप इनको कैसे कह सकते हैं? ये तो हमारा फैसला पहले ही आ चुका था और ये तहरीक इंसाफ के हैं, आप इनको तहरीक इंसाफ के माने। ये जो इलेक्शन कमीशन ने नई बोंगी मारी कि जी वजाहत कर दें, भाई जब कह दिया है कि सारे तहरीक इंसाफ के हैं और आप इनको तहरीक इंसाफ को मान के जितनी इनके बनते हैं लोग उनको मखसूस नशिस्तें उस हिसाब से दे दें, तो ये फैसला आ चुका है। मगर आप ये वजाहत इसलिए मांगी गई कि जी कुछ का बयान हल्फी पहले नहीं आया, वो लिख के दे दिया कि 15 दिन के अंदर अंदर वो बयान हल्फी जमा करवाएं, और वो दे चुके हैं कि हम तहरीक इंसाफ के हैं। कुछ ने शुरू में करवा दी, कुछ ने अब करवा दिए। खैर ये तो एक बात हो गई। इसके अलावा देखिए अब खबरें क्या आ रही हैं, किस तरह ये हुकूमत मुल्क को, अवाम को डुबोने जा रही है। इसने डुबो दिया है। तारीख की सबसे बड़ी बुरी हरकत इन्होंने की है कि पाकिस्तान को, इस मुल्क को सबसे महंगा कर्जा, रिकॉर्ड महंगा कर्जा लिया है इस हुकूमत ने। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक लंदन से 11% शरह सूद पर इन्होंने कर्ज लिया है, $60 करोड़ का। यह पाकिस्तान की तारीख का सबसे महंगा कर्ज लिया गया है। आज तक ऐसा नहीं हुआ, शायद इससे आधा होगा रिकॉर्ड। तहरीक इंसाफ के दौर में 3 कुछ फीसद पे या 2 कुछ फीसद पर लिया गया, इन्होंने 11% पर लिया है। अंदाजा लगाइए कौन ये रकम वापस करेगा, कैसे वापस करेगा, इनको ये ख्याल ही नहीं। बस कर्ज लो, अपनी याशियां करो और निकलो। एक और इस्तीफा भी आ गया है जनाब, एक और इस्तीफा आ गया है। ये तो कहते थे अलीमीन गंडापुर को रोकना है, अलीमीन गंडापुर क्या बातें कर रहा है कि अफगानिस्तान से वो बात करेगा, वहां वफ्द भेजेगा, ये करेगा वो करेगा। अब हुआ यह है कि इनके अपने ही मुआमने खुसूसी बराए अफगानिस्तान आसिफ दुरानी वो ही ओहदे से मुस्ताफी हो गए हैं, उन्होंने ही छोड़ दिया है। इस हुकूमत के साथ कोई भी शख्स काम नहीं करना चाहेगा जो बाज़मीर होगा, जिसमें कोई भी थोड़ी बहुत हमीयत होगी, हया होगी, कोई नहीं इनके साथ काम करना चाह रहा। और नज़र आ रहा है कि अफगान पॉलिसी कोई इस हुकूमत की है नहीं, कोई डायरेक्शन नहीं है,
بلاول وزیر خارجہ بنے تھے تو وہ افغانستان تک نہیں گئے، اب وہ بھی ویسے تو سائیڈ لائن ہوئے ہیں۔ اب یہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت کی کوئی پالیسی نہیں ہے، یہاں ایک کے بعد ایک استعفیٰ آتا ہے، کبھی ایف بی آر کا چیئرمین استعفیٰ دے دیتا ہے کہ یہاں تو جس طرح کی حکومت ہے میرے اوپر ہی ملبہ آئے گا، جی آپ ٹیکس نہیں اکٹھا کر رہے، فلاں نہیں کر رہے، وہاں سے استعفیٰ آ جاتا ہے۔ کبھی آپ دیکھیے پہلے تو خیر نیب سے ایک دور میں استعفے آئے تھے جب جعلی کیس بنائے جا رہے تھے عمران خان کے خلاف، آفتاب سلطان کے اپنے لگائے ہوئے تھے تو اس وقت استعفے آئے تھے، لیکن اس کے بعد اپنے لوگ لگا لیے تو اس کے بعد نظام آگے بڑھ رہا ہے جس طرح کا نظام چل رہا ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ نے دیکھا اور استعفے آ چکے ہیں، اور اب یہ آصف درانی نے بھی استعفیٰ دے دیا، معاون خصوصی تھے برائے افغانستان، انہوں نے تصدیق بھی کر دی کہ میں نے خود یہ عہدہ چھوڑا ہے۔ یہ خبر ٹریبیون میں آ چکی ہے، شہباز رانا صاحب کی خبر ہے، گورنمنٹ ٹیکس لون ایٹ ہائیسٹ ریٹ، ایکسپریس ٹریبیون میں خبر لگی ہوئی ہے، آج تک اتنا مہنگا قرض کسی نے نہیں لیا۔ اچھا ایک اور خبر جناب مارکیٹ میں چل رہی ہے، اور سینئر صحافی جاوید چودھری صاحب نے ایک نئی ہی بات کر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ فیض حمید گنڈا پور کے ساتھ ہڈیالہ جیل گئے، عمران خان سے خفیہ ملاقات کی اور اداروں کو پتہ نہیں چلا۔ یہ جاوید چودھری صاحب نے کہا ہے شوکت براچا کے پروگرام میں آج نیوز پر، میں آپ کو اس کا کچھ سنوا بھی دیتا ہوں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ فیض حمید نے اپنے لوگ ہر جگہ لگائے ہوئے تھے، وہ خود ایک اسٹیبلشمنٹ تھے اور اس لیے اپنے لوگ تھے، ان کی موجودگی میں وہ گئے ہڈیالہ جیل میں، عمران خان سے ملاقات کی، گنڈا پور ان کے ساتھ تھے، اور جب یہ بات پتہ لگی اس لیے پھر لوگوں کو جو آپ سنتے ہیں کہ جی وہ سابق جیلر کو ہٹا دیا، سپرنٹینڈنٹ کو ہٹا دیا، فلاں ہٹا دیا، تو اس لیے ان کو پھر ہٹایا گیا، سب کے خلاف ایکشن ہوا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں میں نے اس کو کنفرم کرنے کی کوشش کی ہے، جو لوگ اس کو کنفرم کر سکتے کنفرم نہیں کر رہے لیکن ڈینائی بھی نہیں کر رہے، اور یہ بات جناب جاوید چودھری صاحب نے کی ہے کہ گنڈا پور صاحب اس کے بعد بڑے پریشان ہیں کیونکہ ان کا بھی بڑا تعلق تھا جنرل ریٹائرڈ فیض حمید سے، اس لیے اب وہ گرفتار ہیں فیض حمید۔ ایک اور انفارمیشن ہے جو سرکولیٹ کر رہے ہیں لیکن یہ بھی کنفرم نہیں، میں پہلے کہہ رہا ہوں کہ کنفرم نہیں ہے، ٹرائی میں نے کی ہے، وسپر ہے یعنی۔ اچھا تو اب وہ بتا رہے ہیں میں ٹرائی کی ہے لیکن لوگ کنفرم نہیں کر رہے، پر ہے ٹرائی میں نے کی ہے لیکن جن لوگوں نے کنفرم کرنی ہے وہ کنفرم نہیں کر رہا ہے اس کو، اور انکار بھی نہیں کر رہا، ٹھیک ہے نا۔ اب آ جاتی ہے خبر کہ نہ کنفرم کر رہے ہیں نہ انکار کر رہے ہیں، لیکن خبر کیا ہے وہ ذرا سن لیجئے۔ انفارمیشن یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب کے ساتھ جنرل فیض حمید صاحب عمران خان صاحب سے ملے جیل گئے تھے، اور یہ خفیہ ملاقات تھی۔ ابھی خفیہ ملاقات تھی، گنڈا پور اور فیض حمید دونوں گئے، اور عمران خان سے خفیہ ملاقات کی، کسی کو پتہ ہی نہیں لگا۔ چیز جو ہے نا یہ سرکولیٹ کری، یہ بھی وہ جو ہوتا ہے نا ڈرائنگ روم گاسپس ہیں، اور کنفرم نہیں، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں جنرل فیض۔ اچھا جی، یہ جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی کنفرم نہیں لیکن یہ ہوا ہے۔ اچھا اس کے ساتھ حسنات ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑے سینئر کورٹ رپورٹر ہیں اور ان کی خبر ابھی تک مجھے نہیں یاد کہ کوئی غلط ثابت ہوئی ہو، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں اس کے نمبر پورے نہیں ہیں، اگر پی ٹی آئی کے ارکان کو پریشر سے یا زبردستی آزاد ارکان سمجھ کر ووٹ ڈلوایا جاتا ہے تو 63A یعنی ڈیفیکشن کلاز لگے گی، آپ نے پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کی ہے لہٰذا آپ نکال دیے جائیں گے، آپ کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا، اور یہ سپریم کورٹ کا پہلے ہی فیصلہ آ چکا ہے، پنجاب میں ہوا تھا، اور آپ ڈی سیٹ بھی ہو جائیں گے، اور ووٹ شمار نہیں ہوگا، ترمیم سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گی۔ اچھا کل کو ترمیم آ جائے کہ عدالتیں ختم کر دی جائیں تو کیا یہ ترمیم ہو جائے گی؟ تو یہ ممکن نظر نہیں آ رہا۔ اچھا اب حکومت بھی باز نہیں آئے گی کہ اس کے لیے یہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، اگر وہ ترمیم نہیں ہوتی اور آزاد ججز آ گئے تو پھر حکومت فارغ ہو جائے گی، تو لہٰذا ان کو یہ ڈر ہے، ان کو لگتا ہے کہ ایشورنس بھی نہیں مل رہی منصور علی شاہ صاحب سے، کوئی یقین دہانی نہیں مل رہی، اس لیے وہ ڈیسپریٹ ہیں کہ ان کے لیے ڈو اور ڈائی ہے، تو اس کے لیے وہ ہر باز آئیں گے، سب کچھ کریں گے، مولانا صاحب کو بھی ساتھ ملانے کی پوری کوشش کریں گے، رات گئے تک ان کو منانے کی کوشش ہوتی رہی ہے، ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں۔ انہوں نے کہا جی ایکسٹینشن تو نہیں ہو سکتی، ہاں کوئی اس طرح کا ہم کر سکتے ہیں کہ جج کون سا ہم نے لگانا ہے اس کے لیے ہم آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں کہ جی سینئر موسٹ نہیں، اس کے بعد منصور علی شاہ نہیں کوئی اور، تو اس کے لیے اب بات چیت چل رہی ہے، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ہوگا انشاءاللہ آپ کو آگاہ رکھیں گے۔ جاتے ہوئے ایک اور خبر سن لیجئے کہ علی مین گنڈا پور نے ایک جگہ کہہ دیا ہے کہ جی میں نے کہا کہ صحافی جو ہیں وہ لفافہ لیتے ہیں، اور یہ بات کی، میں نے سب کی بات نہیں کی تھی، لیکن بڑا ہمارے کسی رہنما پر پریشر ڈالا کہ جی بتائیں، شاید غریدہ فاروقی صاحبہ پریشر ڈال رہی تھیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ پھر میں بتا دیتا ہوں وہ تم ہی ہو، تمہارے جیسے لوگ ہیں، انہوں نے غریدہ پر یہ الزام لگایا۔ تو اس پر غریدہ صاحبہ نے جواب دیا ہے، انہوں نے اس پر پوسٹ کی ہے کہ چلیے وزیر اعلیٰ کے پی نے میرے بار بار سوال کرنے پر اتنی ہمت تو دکھائی کہ نام لے دیا، اب آپ نے بطور وزیر اعلیٰ مجھ پر الزام لگایا ہے تو ثابت بھی کرنا پڑے گا کہ جی لفافہ صحافی ہیں، پیسے لے کر یہ ضمیر بیچ کر یہ کام کرتے ہیں، اس طرح کی بات انہوں نے کی تھی۔
اب تحریک انصاف کی طرف سے اس کی وضاحتیں بھی آ رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ جی جو لوگ زبردستی لوگوں کو جو اٹھایا جاتا ہے، اغوا کیا جاتا ہے، ان کو بلا کر ان کا انٹرویو کروا لیتے ہیں، وہ کون ہیں، اور پھر جو ایجنڈے پر کام کریں وہ کون ہیں. تو کالی بھیڑیں ہر جگہ ہوتی ہیں. بہرحال وہ اب اس طرح کی بات کر رہے ہیں. باقی مسٹر گوہر نے بھی کہا ہے کہ نہیں اس طرح کا بیان دینا چاہیے تھا. عمران خان نے بھی کہا ہے. لیکن گنڈا پور ہیں، انہوں نے تو اب نام بھی لے دیا ہے اور غریدہ فاروقی صاحبہ کا جواب بھی اس پر آ گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ لڑائی اب کہاں تک جاتی ہے. لگتا ہے کہ غریدہ صاحب اب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو نوٹس بھیجیں گی اور پھر کوئی عدالت میں معاملہ جائے گا اور پھر وہ چلے گا اور پھر دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.